यीशु मसीह के नाम से अस्सलाम वालेकुम। प्यारे भाई और बहन, तो आप लोगों को याद होगा कि गए वक्त हम कुरिन्थियों के नाम पौलुस रसूल का पहला खत बाब 4 और उसकी आयत 10 से गौर करना शुरू करे थे और बाब 4 को ख़त्म करे थे। उसके बाद हम बाब 5 को उठाए थे और उसके पहले 6 आयतों पर गौर करे थे। अब हम कलाम में आगे बढ़ेंगे और पढ़ेंगे उसकी आयत 7, यानी कि कुरिन्थियों के नाम पौलुस रसूल का पहला खत बाब 5 और उसकी आयत 7। यहाँ लिखा हुआ है, जहाँ पौलुस रसूल बोलते हैं, पुराना खमीर निकाल कर अपने आप को पाक कर लो ताकि ताज़ा गूंदा हुआ आटा बन जाओ। चुनांची तुम बेखमीर हो क्योंकि हमारा भी फसा यानी मसीह कुर्बान हुआ। प्यारे भाई और बहन, अब सवाल ये पैदा होता है कि खमीर रोटी को क्या करता है। आप खमीर को आटे में डालो और एक गर्म जगह पे रखो। उसके बाद रोटी फूलने को लगती है। जब एक हद तक फूलती है तो रोटी को गर्म अवन में डाल देते हैं। मगर क्यों? ताकि खमीर के काम को रोकने के लिए। अगर रोटी गर्म अवन में नहीं जाती है तो खमीर का काम चलते रहेगा और रोटी फूलते फूलते जाएंगी और एक वक्त ऐसा आएगा कि सारी रोटी सड़ जाएंगी। तो प्यारे भाई और बहन, ये होता है जब कलीसिया में गुनाह दाखिल होता है और वो गुनाह से निपटना नहीं जाता है। बोलने का मतलब ये है कि अगर गुनाह से नहीं निपटेंगे तो ये हालत होगी। आगे चल के ये हालत होती है कि ये गुनाह सारे कलीसिया में फैल जाता है और कलीसिया को बर्बाद कर देता है। कितनी खतरनाक बात है, आप सोचो थोड़ी देर के लिए। तो गुनाह से फौरन निपटना ज़रूरी है और खुदा चाहता है कि हम ये मामले में फ़ौरन से अपना कदम उठाना। हमको सोचने की ज़रूरत नहीं है। जब हम देखते हैं कि गुनाह पल रहा है तो वो गुनाह को हटा दो। पुराना अहदनामा में फसा के ईद के बाद फ़ौरन से बेखमीरी रोटी की ईद होती थी। यहाँ पौलुस रसूल बोलते हैं, सच्चा फसा का बर्रा अब हमारे लिए कुर्बान होगा। और हम जब यीशु मसीह पे ईमान लाए हैं, खमीर से दूर रहना चाहिए, यानी कि गुनाह को हमारे ज़िंदगी में दाखिल होने नहीं देना चाहिए। जब हम यीशु मसीह पे ईमान लाए हैं तो हमारी ज़िंदगी पाक और बेऐब होना चाहिए। खमीर से दूर यानी कि गुनाह से बिल्कुल दूर, गुनाह की तरफ नज़र करके देखना भी नहीं चाहिए। मगर ये कुरिन्थ की कलीसिया गुनाह को पूरा मौका दे रही थी दाखिल होके कलीसिया को बर्बाद कर देने के लिए। कितनी अफसोस की बात है। ये कलीसिया मसीह की मौत और उनके मुर्दों में से जी उठने के बारे में बात कर रही थी, मगर साथ साथ गुनाह को भी मौका दे रही थी उनके कलीसिया में काम करने के लिए। मेरे भाई और बहन, हमारे साथ ऐसा होना नहीं चाहिए। खुदा जो है साफ साफ हमको उसका कलाम दिया है और बताया है कि क्या सच है और क्या झूठ है। तो हम खुदा के कलाम के मुताबिक चलना चाहिए और अगर हम खुदा के कलाम के मुताबिक चलेंगे तो मैं यकीन दिलाता हूँ कि हम गुनाह से बिल्कुल दूर रहेंगे। अब हम आयत 8 पढ़ेंगे। यहाँ लिखा हुआ है, बस आओ हम ईद करें, ना पुराने खमीर से बल्कि साफ दिली और सच्चाई की बेखमीर रोटी से। यहाँ पौलुस रसूल ये नहीं बात कर रहे कि एक आदमी कैसा नजात पाता है। उन्होंने ये बताना चाह रहे हैं कि एक आदमी नजात पाने के बाद उसके ज़िंदगी कैसी उन्हें आगे ले के बढ़ना चाहिए, यानी कि उसकी चाल चलन कैसी होनी चाहिए। हमको मालूम होना चाहिए कि हम ईमानदारी के ज़रिए से नजात नहीं पा सकते, लेकिन अगर आप यीशु मसीह पे ईमान लाने के ज़रिए से जब नजात पाते हैं तो आप ईमानदारी के काम करना शुरू कर देते हैं। आज दुनिया को जो है ईमान रखने वालों के ज़िंदगी में ईमानदारी देखना ज़रूरी है। पौलुस बोलते हैं, साफ दिली यानी कि ईमानदारी और सच्चाई कुरिन्थ के कलीसिया में कायम हुए। अगर हम कुरिन्थ के कलीसिया पे गौर करेंगे तो उनके पास साफ दिली या ईमानदारी नहीं थी, बल्कि सारे कलीसिया में नापाकी भरी हुई थी। उनका जो है
شاید یہ سوچے ہوں گے کہ ہمارے گناہ کے بارے میں کسی کو معلوم نہیں ہے، یعنی کہ باہر والے کو معلوم نہیں ہے، اور ان لوگ ایسا ظاہر کرنے لگے کہ ان کے درمیان ہر چیز اچھی ہو رہی ہے۔ ان لوگ اپنے آپ کو ایسا بنا رہے تھے کہ ان لوگ سچ بول رہے ہیں اور سچائی کے ساتھ جی رہے ہیں، جبکہ ان میں سر سے لے کے پیر تک جھوٹ بھرا ہوا تھا اور ان میں کوئی سچائی نہیں تھی۔ آیت 9 سے 11 پڑھیں گے۔ یہاں پولس رسول بولتے ہیں، میں نے اپنے خط میں تم کو یہ لکھا تھا کہ حرام کاروں سے صحبت نہ رکھنا۔ یہ تو نہیں کہ بالکل دنیا کے حرام کاروں یا لالچوں یا ظالموں یا بت پرستوں سے ملنا ہی نہیں، کیونکہ اس صورت میں تو تم کو دنیا ہی سے نکل جانا پڑتا، لیکن میں نے تم کو در حقیقت یہ لکھا تھا کہ اگر کوئی بھائی کہلا کر حرام کار یا لالچی یا بت پرست یا گالی دینے والا یا شرابی یا ظالم ہو تو اس سے صحبت نہ رکھو، بلکہ ایسے کے ساتھ کھانا تک نہ کھانا۔ پیارے بھائی اور بہن، اس سے پہلے پولس ان لوگوں کو لکھ چکے تھے اور یہ گناہ کو انہوں دھتکارے بھی تھے۔ کرنت ایک ایسا شہر تھا جو ناپاکی کے حوالے کیا گیا۔ قریب 1000 وینس یا افروڈائٹ کے ہیکل کے کاہن عورتیں تھے جو دنیا میں بلاتکاری کے سوائے اور کچھ نہیں کرتے تھے، یعنی کہ ان لوگ قزمیاں تھے، جسے انگریزی میں پروسٹیٹیوٹس بولتے ہیں۔ تو ان لوگ قزمیاں تھے اور سارا شہر مذہب کے نام پہ یہ ناپاکی کے حوالے کیا گیا۔ اور یہاں اگر ہم دیکھیں گے تو یہ کلیسیا یہ ناپاک آدمی کو اپنے کلیسیا میں آنے کی اجازت دے رہی ہے اور ان کے ساتھ کھانے پینے کی اجازت دے رہی ہے۔ یہ لوگ یہ آدمی کے کندھوں پہ تھپکے اور اس کو اپنے برابر قبول کر لیے، جبکہ ان لوگوں کو معلوم تھا کہ یہ آدمی گناہ میں اپنی زندگی گزار رہا ہے۔ تو کرنتھ میں جو کلیسیا تھی شاید یہ سوچنے کو لگی کہ ان لوگ دنیا داری کے برابر آ سکتے ہیں، یعنی کہ دنیا کے حد تک گر جا سکتے ہیں۔ پیارے بھائی اور بہن، اب سوال یہاں یہ پیدا ہوتا ہے کہ آج کلیسیا کیا دنیا داری میں مبتلا ہو کے یہ سمجھ سکتی ہے کہ کلیسیا جٹ جا سکتی ہے؟ میرے دوست، آج کلیسیا کی طاقت ٹوٹ گئی ہے۔ یا میں کلیسیا کے بارے میں عام طور سے بات کروں، خدا کی شکر گزاری کرنا کہ تھوڑے بہترین کلیسیاں ہیں جو ہر بات سے خدا کے لیے کھڑی ہوتی ہیں۔ میرے بھائی اور بہن، ایک جوان پادری تھا جو سچائی کے لیے کھڑا رہا۔ اس کی کلیسیا کے چند لوگ اس کو یہ بولنے کو لگے کہ خدا کے عبادت کے لیے ایسے گانے اور باجے استعمال کریں گے جیسا دنیا کرتی ہے، یعنی کہ یہ لوگ دنیا جیسے گانے گاتی ہے اور بجاتی ہے ویسے گانے اور باجے کلیسیا میں خدا کے عبادت کے لیے استعمال کرنا چاہتے تھے۔ مگر یہ پادری یہ چیز کا انکار کر دیا۔ جب پادری یہ چیز کا انکار کر دیا تو کئی لوگ چھوڑ کے چلے گئے۔ میرے بھائی، یہ پادری لوگوں کو چھوڑنے کے لیے تیار تھا، مگر اپنی کلیسیا میں ایسے گانے اور باجے شامل کرنا نہیں چاہتا تھا جیسا دنیا کرتی ہے۔ یہ پادری خدا کے لیے اور خدا کے کلام کے لیے کھڑا رہا۔ ایک ناپاک کلیسیا لقوہ ماری کلیسیا ہوتی ہے، مگر ایک پاک کلیسیا مضبوط کلیسیا ہوتی ہے۔ کوئی بھی وہ کلیسیا کو دھکا نہیں پہنچا سکتا۔ جب ایک کلیسیا مضبوطی کے ساتھ کھڑتی ہے تو خدا اس کے ساتھ ہے، اور اگر خدا کلیسیا کے ساتھ ہے تو آپ سوچ سکتے کہ کون وہ کلیسیا کو بگاڑ سکتا۔ میرے بھائی، آپ سب سے لڑ سکتے ہیں لیکن خدا سے نہیں لڑ سکتے، یاد رکھو۔ اور اگر ہم سچائی میں قائم رہیں گے تو یہ پکی بات ہے کہ خدا ہمارا ساتھ دے گا اور ہم کو مضبوطی کے ساتھ آگے لے کے بڑھیں گا۔ اگر ہم گناہ میں گرفتار رہیں گے اور گناہ میں مبتلا رہیں گے تو یاد رکھو
کہ خدا ہمارا ساتھ نہیں دے سکتا۔ بولنے کا مطلب یہ ہے کہ ہم ہمیشہ سچائی میں قائم رہنا۔ اب ہم آیت 12 اور 13 پڑھیں گے۔ یہاں پولس بولتے ہیں، کیونکہ مجھے باہر والوں پر حکم کرنے سے کیا واسطہ؟ کیا ایسا نہیں ہے کہ تم تو اندر والوں پر حکم کرتے ہو، مگر باہر والوں پر خدا حکم کرتا ہے؟ پس اس شریر آدمی کو اپنے درمیان میں سے نکال دو۔ پیارے بھائی اور بہن، ہم کو معلوم ہونا چاہیے کہ پولس رسول جو ہیں، جو بھی بولے ہیں، پاک روح کے ہدایت سے بولے ہیں۔ پولس بولتے ہیں کہ انہوں لوگوں کی جو ہے باہر سے عدالت نہیں کریں۔ باہر سے عدالت کرنا ان کا کام نہیں ہے۔ انہوں ان کی عدالت کرنا ہے جو کلیسیا کے اندر ہیں۔ خدا ان لوگوں کی عدالت کرے گا جو کلیسیا کے باہر ہیں۔ کلیسیا کا کام ہے اور کلیسیا کا فرض بنتا ہے وہ لوگوں کی عدالت کرنے کے لیے جو کلیسیا میں ہوتے ہوئے گناہ کرتے ہیں۔ پیارے بھائی اور بہن، ہم اس بات سے دلچسپی لینا ہے کہ کرنتھ میں یعنی کہ کلیسیا میں کام کیسا ہوا۔ یہ سوال کا جواب معلوم کرنے کے لیے ہم کرنتھیوں کے نام پولس رسول کا دوسرا خط دیکھنا پڑے گا۔ اگر ہم باب 2 اور اس کی آیت 4 سے 8 دیکھیں گے تو لکھا ہوا ہے، کیونکہ میں نے بڑی مصیبت اور دلگیری کی حالت میں بہت سے آنسو بہا کر تم کو لکھا تھا، لیکن اس واسطے نہیں کہ تم کو غم ہو، بلکہ اس واسطے کہ تم اس بڑی محبت کو معلوم کرو جو مجھے تم سے ہے۔ اور اگر کوئی شخص غم کا باعث ہوا ہے تو میرے ہی غم کا نہیں، بلکہ تاکہ اس پر زیادہ سختی نہ کروں، کسی قدر تم سب کے غم کا باعث ہوا۔ یہی سزا جو اس نے اکثروں کی طرف سے پائی، ایسے شخص کے واسطے کافی ہے۔ پس بجائے اس کے یہی بہتر ہے کہ اس کا قصور معاف کرو اور تسلی دو، تاکہ وہ غم کی کثرت سے تباہ نہ ہو۔ اس لیے میں تم سے التماس کرتا ہوں کہ اس کے بارے میں محبت کا فتویٰ دو۔ تو پیارے بھائی اور بہن، یہ ناپاکی آدمی اپنے دل کے کونے سے معافی مانگنے آیا جب پولس اپنے پہلے خط میں اس کے بارے میں بولے۔ آج میرے بھائی، ہم کو بہت بڑے ہمت اور حوصلے کی ضرورت ہے اور سمجھوتے کی ضرورت نہیں ہے۔ آج ہم کلیسیا میں ہمت اور حوصلے کے ساتھ آگے بڑھ کے یہ بولنا ہے کہ یہ گناہ ہے۔ میں جہاں تک سوچتا ہوں، جب ایسا کریں گے تو ایمان رکھنے والا جو گناہ میں ہے اپنے گناہ کا اقرار کریں گا، جیسا کرنتھ کی کلیسیا میں یہ آدمی کرا اور جیسا داؤد کرے۔ ایسا کرنے سے آدمی جو گناہ کرا ہے اپنے گناہ کا اقرار کر کے اپنے غلط راہوں کو چھوڑ کے خدا کے راہوں پہ چلنا شروع کر دے گا۔ تو کرنتھ کی جو کلیسیا تھی یہ چیز کو اچھی طرح سے استعمال کری۔ کیوں؟ کیونکہ پولس کے پاس وہ ہمت اور حوصلہ تھا یہ بتانے کے لیے کہ تمہارے بیچ میں گناہ پل رہا ہے اور وہ گناہ کو رفع دفع کرو۔ کرنتھ کی کلیسیا پولس کے بات کو مانی اور یہ گناہ سے نپٹنے کے لیے اپنا قدم آگے بڑھائی۔ کرنتھیوں کے دوسرے خط میں پولس لکھتے ہیں کہ انہوں ایسا کیوں کرے۔ اگر ہم کرنتھیوں کا دوسرا خط باب 7 اور اس کی آیت 12 پڑھیں گے تو پولس لکھتے ہیں، پس اگرچہ میں نے تم کو لکھا تھا، مگر نہ اس کے باعث لکھا جس نے بے انصافی کی، اور نہ اس کے باعث جس پر بے انصافی ہوئی، بلکہ اس لیے کہ تمہاری سرگرم جو ہمارے واسطے ہے خدا کے حضور تم پر ظاہر ہو جائے۔ پولس بولتے ہیں کہ انہوں اس لیے لکھے تاکہ کلیسیا کا فائدہ ہو۔ تو یہاں ختم ہوا باب 5۔ اب ہم باب 6 اٹھائیں گے۔ پیارے بھائی بہن، باب 6 مسیحی لوگوں کے بارے میں بتاتا ہے کہ مسیحی لوگ فیصلہ کیسا کرنا چاہیے۔ جھگڑے تو ضرور پیدا ہوں گے، اس لیے کہ انسان ہیں، تو یہ جھگڑوں کو
सुधारने के लिए क्या करना चाहिए। तो प्यारे दोस्त, अब हम बाब 6 शुरू करेंगे, पढ़ेंगे उसकी आयत 1। यहाँ पौलुस बोलते हैं, क्या तुम में से किसी को ये जुर्रत है कि जब दूसरे के साथ मुकदमा हो तो फैसले के लिए बेदीनों के पास जाए और मुकद्दसों के पास ना जाए। मेरे भाई और बहन, पौलुस रसूल की ये बात आपको अजीब सी लगेंगी और ये बात को समझाने की सख्त जरूरत है। पौलुस यहाँ ये नहीं बोल रहे कि मसीही लोग कोर्ट को नहीं जाना अपना मुकदमा लड़ने के लिए। अगर मसीही लोग कोर्ट का इस्तेमाल नहीं करेंगे तो बेईमानों के हाथ के नीचे बहुत बड़ा नुकसान उठाएंगे। पौलुस रसूल यहाँ ये बताना चाह रहे हैं कि जहाँ तक मसीहियों के बीच में झगड़ा पैदा होता है, यानी कि एक मसीही और दूसरे मसीही के बीच में झगड़ा पैदा होता है, तो ये दोनों कोर्ट में नहीं जाना चाहिए, बल्कि इन लोगों का फैसला कलीसिया करना चाहिए। लेकिन आज अगर हम देखेंगे तो कलीसियाएं ये बात पे जोर नहीं दे रही है। एक मसीही दूसरे मसीही के साथ कोर्ट में जा रहा है। आयत 2 पढ़ेंगे, क्या तुम नहीं जानते कि मुकद्दस लोग दुनिया का इंसाफ करेंगे? बस जब तुमको दुनिया का इंसाफ करना है तो क्या छोटे से छोटे झगड़ों के भी फैसल करने के लायक नहीं? मेरे दोस्त, अगर आप यीशु मसीह पे ईमान रखते हैं तो एक दिन आप यीशु मसीह के साथ हिस्सा लेंगे ये दुनिया पे हुकूमत करने के लिए। मैं आपको यहाँ सफ़ेद तख्त के अदालत के बारे में नहीं बात करूँ, जहाँ यीशु मसीह के सफ़ेद तख्त के सामने वो लोग खड़े होंगे जो यीशु मसीह पे ईमान नहीं लाए हैं। तो यहाँ कलाम बताता है कि मुकद्दस लोग दुनिया का इंसाफ करेंगे। प्यारे भाई और बहन, मैं इस बात से यकीन करता हूँ कि इसका ताल्लुक वो बात से है जहाँ पौलुस तीमुथियुस को अपने खत में लिखते हैं, अगर हम दुख सहेंगे तो उसके साथ बादशाही भी करेंगे, अगर हम उसका इनकार करेंगे तो वो भी हमारा इनकार करेगा। मैं यकीन करता हूँ कि इसका मतलब यह है कि ये दुनिया में जो चीज़ें हो रही हैं उस पर हम इंसाफ का हाथ बढ़ाएंगे। आयत 3 से 5 पढ़ेंगे। यहाँ पौलुस बोलते हैं, क्या तुम नहीं जानते कि हम फरिश्तों का इंसाफ करेंगे? तो क्या हम दुनियावी मामले फैसल ना करें? बस अगर तुम में दुनियावी मुकदमे हों तो क्या उनको मुंसिफ मुकर्रर करोगे जो कलीसिया में आखिर समझे जाते हैं? मैं तुम्हें शर्मिंदा करने के लिए ये कहता हूँ, क्या वाकई तुम में एक भी दाना नहीं मिलता जो अपने भाइयों का फैसला कर सके? तो प्यारे भाई और बहन, जो यीशु मसीह पे ईमान रखते हैं वो लोग फरिश्तों का इंसाफ करेंगे। ये आयतों में अगर हम देखेंगे तो यहाँ पौलुस रसूल जो लफ्ज़ों का इस्तेमाल करे हैं वो है कि क्या तुम नहीं जानते। तो पौलुस रसूल जब ये बोलते हैं क्या तुम नहीं जानते, तो आप ये बात से पक्का हो सकते हैं कि जिनको पौलुस ये बात बोल रहे थे वो लोगों को ये मालूम नहीं था कि उन लोग फरिश्तों का इंसाफ करेंगे। आज मैं यकीन करता हूँ कि कई मसीह भाई या बहनों को ये बात नहीं मालूम है कि उन लोग फरिश्तों का इंसाफ करेंगे। कई लोगों को ये मालूम नहीं है। यीशु मसीह पे ईमान लाने के बाद खुदा वो इख्तियार दिया है कि हम फरिश्तों का इंसाफ करेंगे। तो यहाँ खुदा जो है हमारे सामने एक बहुत बड़ी सच्चाई जाहिर करा है। कलाम बताता है कि हम फरिश्तों से कुछ कमतर बनाए गए, मगर यीशु मसीह सलीब पे अपना खून बहाने के जरिए से और हमारे गुनाहों का कफारा देने के जरिए से आदमी वो ओहदे पे से उठाया गया जहाँ यीशु मसीह पे ईमान लाने के जरिए से खुदा के साथ सोहबत कर सकता है। एक ऐसा ओहदा जो फरिश्तों से ऊपर है। खुदा जो है आदमी को गिरने दिया। अगर आदमी का गिरना अच्छे के लिए नहीं होता था तो खुदा आदमी को गिरने नहीं देता था। आदमी का गिरे जाना आदमी को फरिश्तों से ऊपर उठाया। एक ऐसा ओहदा मिला जो फरिश्तों से ऊपर है, जहाँ आदमी जो यीशु मसीह पे ईमान लाया है फरिश्तों का इंसाफ करेगा। मेरे दोस्त, कईयों को ये बात समझ में नहीं आती, मगर सच्चा ये है कि हम
فرشتوں کا انصاف کریں گے۔ تو پیارے بھائی اور بہن، پولس رسول ہم کو یہاں یہ بتاتے ہیں کہ ہم ایمان رکھنے والے چھوٹے چھوٹے باتوں کا کیسا فیصلہ کرنا چاہیے۔ لوگ جو یسوع مسیح پہ ایمان نہیں رکھتے ہیں، ایک طریقہ بتائے ہیں جہاں لڑائی جھگڑے کورٹ میں لائے جا سکتے ہیں، مگر یہاں پولس رسول یہ بتانا چاہتے ہیں کہ اگر ایک مسیحی بھائی دوسرے مسیحی بھائی کے بیچ میں نا اتفاقیاں آتے ہیں تو یہ نا اتفاقیوں کو بے ایمانوں کے کورٹ میں لے کے نہیں جانا چاہیے۔ پولس کا بولنے کا مطلب یہ ہے کہ ہمارے پاس خدا کی پاک روح ہے اور ہمارے پاس یسوع مسیح کی عقل ہے، تو ہم کیوں ان لوگوں کے پاس پلٹنا جن کے پاس خدا کی پاک روح اور حکمت نہیں ہے؟ تو ایمان رکھنے کی حیثیت سے جو ہم کو ساری چیزیں دی گئی ہیں اور کیونکہ ہم کو اختیار دیا گیا ہے، آگے چل کے ہم یہ دنیا کا اور فرشتوں کا انصاف کریں گے۔ تو جو نا اتفاقیاں ایمان رکھنے والوں کے بیچ میں پیدا ہوتی ہیں، وہ نا اتفاقیوں کا ایمان رکھنے والوں کے بیچ میں فیصلہ ہونا چاہیے۔ تو پیارے بھائی اور بہن، یا میں کلام کو ختم کرنا چاہوں گا یہ دعا کے ساتھ کہ خدا ہم سب کو آج کے کلام کے ذریعے سے برکت دے۔ یسوع مسیح کے پیارے اور بلند نام میں آمین۔